مستار دے
مولانا علي. مجلس لطيف خصص نما ان مجلس سن چراغ ما ارمان کا قمار کا عشق کا نور مولانا شاہ کریم حسینی حاضر امام می عرض و فریاد گریا و زاری کوئی محضر و قبول و مقبول ہے اللہم لکا سجودی و دعا عتی تمام جماعت عالی مدد ہے.